اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. خدا فرماتا ہے ہم نے راستے کی ہدایت کر دی ہے، یعنی راستہ بتا دیا ہے، اب تمہارا کام ہے چاہے صحیح راستے پر چلتے ہوئے شکر خدا کرو یا صحیح راستے سے ہٹ جاؤ اور کفران نعمت کرو. یہ آیت بھی کچھ پیغام لیے ہوئے ہیں. پہلا پیغام یہ ہے کہ اللہ نے راستہ بتا کر حجت تمام کر دی ہے. کل کوئی نہیں کہہ سکتا ہے ہمیں پتہ نہیں تھا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے انبیاء کا سلسلہ رکھ کے بتایا ہے حق کیا ہے، باطل کیا ہے، صحیح کیا ہے اور درست کیا ہے. اس آیت سے ایک پیغام اور ہے، وہ یہ کہ دیکھے حق کا راستہ چند نہیں، صرف ایک ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ حق کے راستے چل رہے ہیں، ان کے اگینسٹ میں آنے کے بعد ہم جو کام کر رہے ہیں ہمارا بھی حق کا راستہ نہیں. حق ہمیشہ ایک طرف ہوتا ہے. لہذا اس بات کا خیال رکھیں کہ حق صرف اور صرف واحد راستہ ہے. اور ہم نے روایات میں بھی دیکھا ہے، اہل بیت نے بھی متوجہ کیا ہے کہ صراط علی حق، علی کا راستہ حق کا راستہ ہے. اس آیت سے پیغام اور ملتا ہے کہ راہ درست اور صحیح راستے پر چلنے والوں کی علامت یہ ہے کہ وہ شکر کرنے والا ہوتا ہے. اب اگر کوئی خدا کی نعمتوں کی ناشکری کرتا ہے تو یہ پہچان ہے کہ وہ خدا کے راستے پر اور حق کے راستے پر نہیں چل رہا ہے. لہذا ہمیشہ ہمیں خدا کی نعمتوں کو یاد کر کے اس کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.